اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی کپتان کے خلاف سازش، خورشید شاہ کہتے ہیں شاہ محمود قریشی کی نظر ان کی نہیں عمران خان کی کرسی پر ہے۔ امریکہ کی نئی پالیسی پر پاکستان نے باضابطہ موقف دے دیا، تحریری قرارداد امریکی سفارت خانے کے حوالے، وزرائے خارجہ ملاقات ملتوی۔ خوشاب میں بس کی رکشے کو ٹکر، دو خواتین اور ایک بچی جاں بحق، پانچ زخمی بچے اسپتال منتقل، مشتعل افراد نے بس کے شیشے توڑ دیے، ڈرائیور فرار۔ اور بکیوں کا کروڑوں روپے افغانستان اور بھارت بھیجنے کا انکشاف، ملزم نیر شیخ کے موبائل فون اور لیپ ٹاپ کے فورنزک ٹیسٹ نے پول کھول دیا۔ ٹوینٹی فور نیوز۔